Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Mursaleen. Jazallahu anna Sayyidana wa Mawlana Muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ma huwa ahluh. Allahumma rabbi ighfir warham wa anta khayrul rahimin. Allahumma rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma arzukna ziyarata madinatil munawwara. Ya rabbi mustafa azza wa jal wa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa tufail mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Hamare maa baap ki aur sari ummat ki maghfirat farma. عمل کا جذبہ دے ہمیں نیک پرہیزگار اور ماں باپ کا فرما بردار بنا ہمیں گناہوں کی بیماریوں سے شفا عطا فرما یا اللہ عز و جل ہمیں اپنا اور اپنے مدنی حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مخلص عاشق بنا یا اللہ عز و جل ہمیں مدنی نامات پر عمل کرنے مدنی قافلوں میں سفر کرنے اور انفرادی کوشش کے ذریعے دوسروں کو بھی مدنی کاموں کی ترغیب دلوانے کا جذبہ عطا فرما یا اللہ عز و جل مسلمانوں کو بیماریوں قرض داریوں بے اولادیوں اور بے جا مقدمہ بازیوں اور ہر طرح کی پریشانیوں سے نجات عطا فرما یا اللہ عز و جل اسلام کا بول بالا کر اور دشمنان اسلام کا منہ کالا کر یا اللہ عز و جل ہمیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں استقامت عطا فرما یا اللہ عز و جل ہمیں زیر گنبد خضرا جلوہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں شہادت جنت البقیع میں مدفن اور جنت الفردوس میں اپنے مدنی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما یا اللہ عز و جل مدینے کی خوشبودار ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کا واسطہ ہماری نیک جائز دعائیں قبول فرما جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب الکریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ سبحان ربکہ رب العزت اما یسکون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم وصل اللہ تعالی علی محمد برحمتك يا ارحم الراحمين لا اله الا الله محمد رسول الله